مشروط ہے عمل سے اور یہ حاصل ہوتا ہے جب کوشش کی جائے دل سے دین اسلام محبت کا پیام اللہ کا انعام خالق کا ہے پیغام جیسی ہوائی عشق چلی ختم ہوئی نفرت دل کی بانٹ رہے ہیں پیار سبھی سحری ہو یا افطاری اللہ تیرا ہے احسان ایک ہوئے سارے انسان سج گئے گھر گھر دسترخوان نور رمضان خوشیوں